ग्रानो कतुनको ज़लबैत औसा पखैर पख्तूनख्वा चे परीशे हर खले वही ग्रानो कतुनको राइट नाउ मासा स्टूडियो की मुजा युद्रुन मिलमा पेशावर नरागले स्पेशली मुजा प्रोग्राम तरागले दे यकीन मनो मजडी रखोशादा शमा चकला चुक बोने इरना सवात ना पेशावर ना मर्दान ना चार से देना चकला मेलमान राजी और लरे नराजी मुझे प्रोग्राम तराजी स्पेशली मुझे सर मुलाकात तराजी नो बिलीव मी डेरा खैरत लगी नन चिकम मुझे प्रोग्राम चे मिलमा दा ग्रानो कतुनको आगाज तारफ मोहताज बिल्कुल नदी एस्थेटिक सर्जन वर्थ वही ज़िक्र चलन सबा दास इज़ुना डेर ज़्यादा इंशे विदी आया मेल हज़राती काया शजीदी काया जिनकई दी नो आए दिन चुक वही मैंने कॉस्मेटिक सर्जरी करवानी है स्पेशली शोबिज़ दुनिया च खुदा इज़ुना डेर ज़्यादा बिकॉज स्क्रीन मंदिराजी नो वही जो दिखता है वो बिकता है सो नन सबा कॉस्मेटिक सर्जरीज डेर ज़्यादा कीजिए आगे के कमुर स्किन हवाले सरा फेस हवाले सरा और नन सबा खलक चिकम दी डेर अजबा दे इवखज़वा सॉरी टू से मुझे मिलमा माता गुरी शेर परिश से लग गया था इवखज़ मारी तले मास्किन मंदे एक्ने वन ट्रीटमेंट था तले हुआ नो आखज़ देखी थी यार मुझे यहाँ पे हल्के हल्के से रिंकल आ रहे बिलीव मी फेस से बिल्कुल ठीक ठाक हुआ और देखी मुझे यहाँ रिंकल्स आ रहे हैं मुझे यहाँ भी रिंकल आ रहे हैं मुझे यहाँ भी बोटॉक्स यहाँ भी बोटॉक्स मगर यार से ज़रूरत निश्ता होने दी कवर पकार खलक डीर ज़्यादा पदी सुनो के सबा इन दी नो देखिए नोर ससर रवान दी कम कम एडवांस टेक्नोलॉजी रागलिदा नोर कम कम तरीकार की देशी मुझे नोर सिंग खैस्ता कारी देशु दा मुझे चकम वक्तान दी अगर नोर मुझे सिंग हेल्दी कवले शु खैस्ता कवले शु नो ग्रानो कतुन को दे पारा मुझे स्पेशली दावत रख रहा डॉक्टर आसिफ शाता शागरा गली दी पेशावर ना आओ ता हर कले वाय मस्तली मसी बतायो अस्सलाम वालेकुम सिंग तासो अस्सलाम वालेकुम अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल ठीक ठाक तबियत मिजाज में टिकता अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल सही अच्छा मां चिकम में दा खबर है कना सर जी दे माने बदा अलकान मन अलग खपाशी जक अलकानो के मदा ढेर ज्यादा शबैता बिलीव मी दा से अलकान में किसी दा लिप फिलर मान तम नासी लिप फिलर तम नासी नो आई वाज लाइक जिने कई उस अलकान में ढेर पके खशी दी जान ख्याल हुस्न ख्याल साथी फर्स्ट ऑफ ऑल खुदा तो वो सफर में सिंगो और पेशावर की गर्मी से कई सफ़र खाओ जी अल्हम्दुलिल्लाह बस दा खुश द मोटरवे वजन डी ईजी दे और गर्मी बस पेशावर दे नो 40 तब या हम गुजारा को जक कराची लाहौर को हालात ढेर ज्यादा बदती पेशावर मुझे के पिके से गुजारा को जक बिया बखला कोई दा कौम परस्ती खबर की तक पख्तान लक थोड़ा बिया मुझे दा अमलू न खदी एनी हाउ सच्चीदार तो वो हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी फर्स्ट ऑफ ऑल लाइक मोस्टली तास पता मुझे पता चल हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी सिंग कीजिए और दिस प्रोसीजर दा दिस सिंग एहतियात कवल पकार दी एक्चुअली दे फायदे से दी औलक कपदे रना वर्ता वाचो उगरी जी हेयर ट्रांसप्लांट खुलक आसानतिया दा परदास च वक्त लगोल चा वक्त खत्म शू द गंजेपन खकार शू गरीब बदकिस्मता या मेल या फीमेल द्वान जबकि फीमेल्स के जनाना के हम हेयर फॉल कीगी और विरासतीम के देशी ओ बिल्कुल अडेर कम खल को तो पता था तो दागे बेस्ट ट्रीटमेंट या बेहतरीन ट्रीटमेंट से दे नागा सर्जरी दागे हेयर ट्रांसप्लांट हुई तो सर शात अन वक्त रुक कलेशी और बर उलगोलेशी 7-8 घंटे 9 घंटे पदे प्रोसीजर प्रोसेस बांधे लगी और केयर चिसिंग द नोर जखम मुनु केरी द देवी चितास मतलब गंदगी दो तने पर के क्लीनिस आते ही और इंतजार कूली पर के बस अबाउट 3 मैच तो के दा वापस शुरू शी और फर्स्ट 5 डेज केयर द नोर सदम केयर निश्ता नो द सर्जरी ब्यूटी ही दादा चिता द नोर ट्रीटमेंट्स ना बेगम शबदा फजान के यो कंप्लीट मुकम्मल इलाज दे हाँ ज़बरदस्त अच्छा दा वैसे यो शायद बल द ज़खपल जान परम तासो ना पता कवन गवाड़ा मची लाइक दगे त मुझे डोनर एरिया वायु कने च देना वक्तान वाखलू और दलते वो लगो नो मोस्टली खलक वो लगे नो ब्याह कुछ अरसे बाद लगा काल 2 काल 3 काल पस ब्याह या वक्तान चिकम दी अचीदन शुरू शी मतलब ये परमानेंट सोल्यूशन नहीं है नो तासो पदी मन चराए लो च बाकायदा परमानेंट सोल्यूशन दाव कने दा ये जिद्दा उस कमूंगा तेजाजती पर टेलीविजन दे खबर को लो ना दादे चे उस उस्ताद दास्ता पर सर्जन पर चॉइस मंदे रिजल्ट मैटर कई ता सुख चूज को कदे दौर जिसने तासो स्टार्ट के पागा ओपनिंग क्यों वेल दरो रिश्ता पता न लगी पीआरपी कुल दी सर्जरी कुल दी सकूल दी यस उगरी जी डोनर एरिया तासो याद कर डोनर एरिया के उस यो अलग ची 20 साल उम्र के रागो या 25 साल के वाग गंजेशे वे दे दागर डोनर एरिया हम मार्क न दा दागे खपल स्टैंडर्ड टेक्निक्स च तब दोमरा नाप के आगे के दन्न न बवख्ता खले ओके जके च द 50 साल उम्र के आओ फिक्स शी आगे
بالکل دا رو لاندې را روان دي نو کامن میسټیک هم دغه دی چې کوم ناړیان دي یا چا ټریننګ نه دی شوی یا کویکس چې ورته وایو هغه ډاکټران دي او نان ډاکټران هغه داسې ځینې وخت واخلي چې هغه هم فیوچر کې ورزيدلی نو دته سیفټي زون وي ها د خپل سټانډرډ زموږ په هر بک کې لیکل دي نو موږ هغه نه اخلو صحیح او چې 40 دا هر ماته لګي چې سرجن ته دا نه پتا موستلی دا خلک ډیر زیات ناز دي او ما ډیر خلک لیدلی هم دي او ډیر خلکو غریبانو سرونه زخمی شوي هم دي او ډیر متاثره شوي دي نو دوی ته اکچولی دا پته نه ظاهري خبره دي ما تاسو چې ایون یو کس ام بي بي اس کړي نو پلاستیک سرجن خو نه دی یو کس کا اډوکو کې مثال سپیشلایزیشن کړي هغه هیر ټرانسپلانټ شروع کړه په هیر ټرانسپلانټ کو ټرین نه دی دا خو یو پیرامیټر دی دا یو معیار دی دا خو د هر سرجری 100 معیار ډاکټر آصف تا موږ ته څنګه پته لګي چې یاره دا صحیح ډاکټر دی دا صحیح ډاکټر نه دی جست بیکاز نن سبا ټولو سره جعلي سرټیفیکیټس هم شته ډیپلومې هم شته هر څه شته ایون کې ریسنٹ اسلام آباد کې ډیر زیات کلینکس بند شوي هم و چې یار آپ لوگ ایکسپیریمنٹس کیوں کر رہے ہیں نو موږ ته پته څنګه لګي وګوره جی یو زموږ باندې د پی ایم ډي سي طرف نه یو ابلیګیشن دی چې زما کلینیک کې زما ډیګري مخامخ ځوړند دی او نو یو خو چې یو کلینیک ته سړی نه نوځي د عام عقل او د ویزډم خبره چې پاغي وګوري چې د سره د پلاستیک سرجری ډیګري دا او کدا د سبل سپیشلټي دا بل دا چې کوم نوم لیکل په ډیګري دا کس ناشته او قبل سوک ناشتي اوکې نو دا خو ډیر سمپل هغه دی دا سمپل دیکھو خلکو نن سبا ډېرې جعلي ډیګریانې جوړې کړې دي د درې داسې خلک پیژنم اسلام آباد کې زه په خپله هم ورغلم او بعد کې هغو کلینکس بند شوي هم دي جسټ بیکاز اف چې هغه خلکو باندې ایکسپیریمنټس یې کول او هغسې اوریجنل کار یا زه وایم چې صحیح کار یې نسلی کولی اینی هو را به شو د جینکیو لپاره د فیس لفټنګ حوالې سره سر جی د فیس لفټنګ مطلب دا کم ایج نه سټارټ کولی سو موږ یا آیا موسی جنکی چې ډایټ موږ ډیر زیات شروع کړو زه په خپله خبره د کومه چې زه اول ډېره غټه پټه وم لایک ما فیس ډک و ځکه چې موږ پښتانه خو یم غټ پټ نو جسټ بیکاز اف سکرین ما ډیر زیات ډایټ او مطلب ځان خیال بیا مې ساتلی او جان بالکل ما کمزوره کړی نو دې په لاسه ما سکین چې کوم دا یو نو غټ غټ بغور هغه اوس بالکل وچ کلک غریبان ختم شو نو اوس زه خاندم نو ما فیس ماته ډېر کمزوری ښکاري او دا موسټلی جنکی اوس ادا کېږي هغه فرشنس هم نشي پاته نو اوس ورلم جی ڈاکٹر دا اسٹیٹکس تھا اگر یہ مت کہ آپ کو جو بیسٹ سلوشن میں بتاتی ہوں یہ فیس تھریڈز آج کل آئے ہوئے ہیں سو آپ یہ ٹرائی کریں آپ نہ 30 کی ہوں گی آپ نہ 40 کی ہوں گی آپ دیکھیں گے آپ مجھے یاد آپ 25 کی دیکھیں گی آئی واز لائک میں ایکسپیریمنٹ نہیں کر سکتی سو آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں نو د دې خو مختلف آنسرز کې دي شي لکه خو بیسیکلی خو په ایجینګ پوهېدل دي چې ایجینګ کیږي څنګه او 30 نه بعد په فیمیلز کې په میلز کې اباؤٹ 40 خواوشا یو خو سکن ځوړندېږي نو یس بالکل او چې کوم تاسو ذکر وکړو لوز شي ځوړند شي او دن ناراض شي فیس دن ناراضي دغه او بیا دا رینکلز هم جوړیږي او دا لاف لاینز هم کلیر جوړیږي نو هغه سم ټایمز کمزوري هم جوړیږي نن سبا ینګ لکه چې کوم داسې دي نو زوم دایم چې د دې دوه فینومین دي صرف چې زموږ اوریدونکو ولا په دې ځان پوي کې چې یو خو سکن ځوړند شو او دن ناراغو دویم زنانه کې خاص کر دی چې د تاسو چې کوم خبرو کې د بونز والیوم ختم شي لکه د اډوکو غټواله ختم شي د دې والیوم لاس وي او اخرنه خبر ده چې د سکن غټواله ختم شي سکن هم نری شي بالکل د ډرموپیډرمل جنکشن وي دا فلیټنینګ وشي نو دا درې پروسیسز دي نو یو په سرجن بتاته دا چریم نه وي چې تھریډز یا صاحب اب ته ایوالویټ کوي کده تھریډز خو تھریډز به کوي کده دا یو هغه دی سیکنډ چې کوم د دې پوینټ ته هغه دی چې مثال تاسو چې سرجری نه کوم نو بیا تھریډز کې بیا فریکشنل لیزرز کې بوټاکس کې فلر کې هر څه کولای شي کیمیکل پیلز کې او کته سرجری نه لريږي او ستا چوائس سرجری دا ستا خپل چوائس په سرجن پر خو سرجری ډیفینیټیو دی تھریډ چې څومره ګران د کلینکس لګئی او په 2-3 منث کې دغه افیکټ ختم شي نو ته چې شپږ ځل یا اوه ځل تھریډز کې دومره کې ستا فیس لفټ کیږي دومره پرایس وایز او ون ټایم تر هغه او ستنه ته تھریډز ته پارم خوري انجکشنز خوري دین وای ناٹ ا فیس لفټ چرته سرجریو کې بس یو ځل چوز کنفرم ګارانټیډ It some kind of surgery da kana khum the sever mandana painful procedure یا surgery نه ده surgery چې کټ راغ او راخ کله شو لاندې لکه دا ټیکنیکل هونته شه ده that's temporary دی خو it works for few weeks claims خلک کر سکی
نو سرجریز چې کوم دي خلک کوي نو دا سیف دي ځکه وایم چې ډېر خلک کوشش کوونه غواړي ځکه چې بیا دغه تاسو دا تھریټس خبرو چې دا ډېر ایکسپنسیو ټریټمنټ دا او بیا جسٹ فور 3 months نو بیا خو پیسې لګونه فضولي دي کنه بیا د خلک سرجری پر لاړ شي چې اټ لیست پرمننٹ سولوشن ته خو ورسیږي ایگزیکټلی بالکل سرجری وګوري سیفټي هو تھریټ کې هم سیفټي خو نشته تھریټ کې خو سینډوسکوپ نه دی لګیدل چې دنه روان دی او ته نروس کاری تھریټ هم بلایند دی او فیس کې ټول خطرناک ایشو دی چې زموږ فیشل نرو زموږ چې کوم الکتریکل سپلای دا چې کوم زموږ مسل سټیمولیټ کې هغه لګي نو خو په تھریټ هم لګی دی شي چې تھریټ هم مړوند دی هغه چې یو څوک منډي هغه ته څه پته چې هغه مسل نه لاندې لاړ بلایند خو هغه هم دی او دورس اوږدې مطلب هغه سټرنجز یا غټ تھریډز ورمنډي کته نه ماته ډېر مشکل لګي نو خلک پته نشته سرجریز خو دا 2024 ته دا سرجریز خو 60s نه کیږي لګیا دي او زموږ تاسو کوم خبرو کوم په حال زموږ میډیا پروجیکشنز والا نان سرجیکل والا زیات دي زه خو اولډ سکول یم زما په خیال خو ته چې کار کې نو پوخو کا ون ټایم کو اینڈ گیٹ اٹ اف آل یور پرابلمز جسٹ ان ون ڈے انسٹیڈ اف چې ته هر 3 months بعد یا 6 months بعد ستنه ځان کې لګي بالکل او ځان ډیفرنٹ ډیزیزز تاګه کې چې یو مسله بل درد نو غیر خنه چې یو سرجری کې نو سرجری سونه اقسام دي د فیس لفټینګ پارا دا ټول نه چې مطلب موږ کوونه غوړي سپیشلی کا ما غوندې خلک یا ما غوندې جنکې دي کوونه غوړي نو هغه پارا بس سٹارټ څنګه اخلو موږ کون سی قسم سے بس سٹارټ اخلو موږ وګورئ لکه تاسو اوس ډېر مینیمل ډیفارمیټي دا دومره ډېر نه د لګ شان دی دا ټیک شنو دا صرف سکن اونلی کې دی چې چرم کو صرف سکن کې او کټ ورک کو صرف سکن ټایټ کو معمولی شانته دا په لوکل انستیزیا ایز ا ډے کیس کې دی شي کنه سم ټایم کې چې تھریټ کې دومره کې دا کې دی شي بیا چې میډل ایج سړی د سلويختو کارو خوا شاته را رسیږي نو بیا سکن الون باندې کار نه کیږي ځکه چې دا سمایل لاینز ډېر ډیپ شي دا دلته دا جو سره دا دازز وړن شي بالکل بیا سکن کا اوم کې خو لاندې د مسل دی مسل ډیله شوی دی چې کوم د سمایل د ټول انیمیشن ول مسلز دي نو هغه ته بیا ډیپ پلین فیس لفټ وي چې هغه کې به موږ مسل لیر هم ټایټ کو او خپل زیتا نو دې کې بس یو جمله کې زه ختموم او زموږ اوریدن کې پاګه پوزیشن سکن والا چې دا پولینګ د صرف راخکل دي او مسل والا ریپوزیشنینګ د خپل زی توړل دي راخکل نه دي خپل زینا چې کوم زینا بے ضایع شوی حالت واپس ځای توړل دي مطلب هغه چې کوم هغه جنجن شوی د لګي بیا ټایټ کو نو مسل والا د سکن والا نه ډیر خده نو مطلب دا سیف تک کنه د چې سایډ افیکټس هم نه بات کې چې خدا نه خواسته بیا لګر سے بعد بیا پرابلمز دي سرجری سے تړلې هر سرجری سره پرابلمز کې دي شي دا سه هر یو شی شاینی نه ده کې دی شي 1% 2% کمپلیکیشن ریټ مطلب کمپلیکیشنز څه قسم کې دي سی لایک بعد چې خارش مسلې انفیکشن څه کې دي شي پکې زه کوم چې احتیاطاً خلکو ته پته کړي چې زی سایډ افیکټس څه کې دي شي وګوري عام طور باندې چې کوم کې دی شي عام طور ده چې یو زخم یو ټانکه وته لګوینه پکې جمع شو غزه 2-3 هفته بروز پاتې شو سویل شو دا کامن دي خو خطرناک نه دي خطرناک دادی چې فیشل نرو چې کوم ذکر وکړو کې او تخندا فل نشي کولای استرګ نشي پټولې دا ټول خطرناک دی یا سکن خراب شو دا خطرناک دی صحیح دا زیاتره خطرناک کی طرح خو لکیلی دا غیر پرسنټیج 1% نه هم کم دی جی صحیح خطر سرجری نه پس چور ټایم چې سکن واپس خپل جی تراشي مطلب ټیک شي د من چور مدت لګي چور ټایم لګي وګوري سکن اونلی والا چې صرف سرمن کو ټایټ کړي ورخ کړي اخو زر 5-6 هفته کې بتا سو خپل رزلټ وګوري ہے کنه او چې دا ډیپ پلین یا پراپر غټ سرجری خپل والا موږ کوو هغه کې لګ سویلینګ ویلینګي او اگر شي ریپوزیشن شي نو هغه ټایم اخلي خو ما زما خپل ایکسپیرینس دی چې په 3rd month باندې اسو په شپږم هفته باندې تاسو به چې شیشه ته ګوري نو ان شاء الله دعاګانې به سرجن ته کوي او په 3rd month باندې هغه سویلینګ سکین یا فیس خپل هغه تلاړ شي نیک ټایټ شي او بیا د سره کا ایډډ پروسیجرز کړي ځکه د سره موږ آیزم کولی شو د سره دا شونډه یې سره د شي شونډه مسله دا ټول یو سرجری کې جی یو سرجری کې اورال ټول جی او دا سيزونه فکس کوو دا ډارک سرکلز راشي د هلکې جوړي شي خالی شي د دې بیسټ بالکل د سره موږ اسوسییشن کې سرجری وکړو نو لکه په یو سرجری کې دا تاسو پورې چې تاسو څومره افورت کول غواړئ نو دا هم ورسره کې اصل نیم ډاکټرز چې کوم دي هغه د سکن حواله سره تاسو خبرو کوم نو هغه وایي چې سرجری سے بہتر ہے فل फेस बोटॉक्स करवा लें आप
हम एक्सपेंसिव दा मतलब फुल फेस बोटॉक्स एक्सपेंसिव दा वही हमें पता है कि हमने कहाँ कहाँ से बोटॉक्स को इंजेक्ट करना है और कहाँ कहाँ से लका कम कम जी तासो स्किन लटकाव शे दा वही सर्जरी ने ज़्यादा सेफ दागा दा अगर तासो वाला खबर है چې 3 میاشتو لپاره 4 میاشتو لپاره یا میکسیمم 6 میاشتو لپاره بار بار ستنې منډنه او دنیا پیسې لګونه نو هغه نه بهتر چې موږ یو ور سرجری وکړو وګورئ چې یو خو ایگزیکټلی آنسر دا ده بل دا چې سو کم دا وای زه د خپل د نیا عمر یو خزر اولم د دې په بوټاکس هغه سکن واپس بوزي نه خو دوه وای چې خو ټایم یس ګلیمرایز کړي د ګلوریفای کړي سرجری نه کې دی شي هغه خو هغه بوټاکس مسل د کولې شي نو یس بوټاکس ځوړن شي بر نشي بوتله نشي بوتله هغه خو سرجری سره ممکن ده کړه خو زه وایم چې هغه خلک چې لا هغه زاړه نه دي لکه ځوانان دي غریبان هغه پاره اني هو یو بل شنن سبا راغله دا جنکو ته ډېر دا خوشحالي جی ورته دا پوزس شیپ لایک اوس کما پزه دا ماته خلک ماته ما والد وای د سوړه شانت کټ شانت پزه د چاینیز پزه دا نو خلک کوئی नहीं मुझे थोड़ा इसको ऊंचा करना है शेप देनी है नो दे परम खलक सर्जरीज तरह वांदी तो दाम सेफ थी और दे च तरीका कारी नो बिल्कुल द फेसलिफ्ट वाला खबर है द नोज दा माइकल जैक्सन डेरे गड़े होटोले ले बर्बाद बिल्कुल बिल्कुल اخو سلیبریټیز واغې د پر شاید هغه د جاب ډیسکرپشن حساب یا او کدا بالکل سیم هغه د خو راینوپلاسټي لک ټیکنیکل شی دی ګران فیس لفټ ډیر زیات دی راینوپلاسټي کې دا دی چې ټیکنیکلیټي د سوچ د پلانینګ بس مین پوینټ دی صحیح او سرجری دام دا ډیر خپل د ډیر ورکوټ لکه لوک انستیزیا 10 منټ نه والا تر 3-4 غنټه پورې تلی شي تاسو چې کوم خبرو کا هغه کې دي شي وړه پوزا غټه نو دا اګمنټیشن شو لویول شو سب کې چول غواړي ټپ کې چول غواړي چې شي ټاپ اوچته اوچتول غواړي او الریډي غټ پوزا دا یا پرومیننٹ شیزونه دی واړه کو دي نو هغه ریډکشن راینوپلاسټي دا دا هم کیږي بالکل د یو اگین د یو رز هغه دی مطلب دام خدي سیف دی ډیفینیټلی چې هغه سرجری والا چې کوم ویلي چې هر سرجری سره تړلې ریسکس دي هغه که سرجن کیرفولي تاسو لکی نو شوډ ورک ویری ویل پکاره چې ډېر ښکلی آوټکم راشي خزر جی لکه رښتیا ورته وایه چې هلکان درته ډېر راځي که جنکۍ درته ډېر راځي سیاسي بیان والا ورکړه ځکه چې تاسو په خپله هلک یو نو دا نه چې هلکان سیف کوو چې نہیں لڑکے کم آتے ہیں نه جی ایکولی دی وګورئ هیر ټرانسپلانټ د هیر ټرانسپلانټ اوبویسلی لکان ډېر زیات او غریبان د جنې سرګنجې سي او دا بوټاکس لپاره سړی زیات ځکه د سړو دا سترګو خواوشا والا مسلز ډېر زیات پاورفولي بالکل د سړو دا رینکلز د خد هالو آیز د تشیشي د تور هغه راشي د ډارک سرکلز چې دي سیال کې دا د سړو ما کتري خصم زیات جوړیږي نو دا راځي خو ایکوال نمبر راځي کمپټیشن شو جی جاب سحر زیتا خلق کلی خلق خوخی نظام حال اچھا مطلب الکان د لپ فلر سره لپاره کې زه خو دې ته پریشان یم مطلب الکان خو چې چوره رف اینڈ ټافی کنه بلیو می خلګي او یو نو هغه خدای پاک یو لوک ور کړی خو الکان چې کوم دی آیبروز دا لفټم کوي ما کتلی دي دا لپ فلر آی ډونټ نو وای دونه شونډه جوړ چل موږ خو سکرین نیډ دا मॉडल्स कवल ऐसे शोबिस वाले जिन्हें कई कवल ऐसे बिकॉज यू नो नए नक्श को एनहांस करने के लिए खो बट थिंग इज द अलग खाने वाले कई नो ब्यूटी कॉन्शियस खलक न जी زما په خال یو خمو چې یو خستاسو خلکو وجنه او چیر څه دومره ګلیمرایز شو لکه د میډیا وجنه ګلیمرایز شو او خلک ګوري وګوري زموږ سٹارډم جی بخنه غواړم یو کال والو تاسو لپاره کال دی کال والا جی ضرور جی السلام علیکم یحییٰ بخیر پختونخوا کے درتا ہر کلے وائما वालेकुम अस्सलाम आपको भी और डॉक्टर साहब को भी डॉक्टर आसिफ साहब को और हमारे शेफ को भी ये जो शेफ है ना हमारा जैसे गार्निश करता है ना बहुत जबरदस्त करता है मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब ये गार्निश करता है खाने की चीजों पे वो बड़ा अच्छा लगता है और मैं आपके कैमरामैन को भी बहुत जबरदस्त सलूट करना चाहूंगा कि आपकी कैमरामैन की कवरेज बहुत प्यारी है बहुत अच्छा कवर करता है अच्छा जबरदस्त यानी कि एक ही सेंटेंस में सबको खुश कर दिया नहीं ये मैं कमाल की बातें सुबह सुबह कर दी तुमने वो देखिए हमारी कैमरामैन ज़ैनब मुस्कुरा रही हैं एक्चुअली द ब्यूटी लाइज इन योर आईज हाँ बस ये तो बात है
में है ना, तो बात ये है कि आपको तो माशाल्लाह किसी कॉस्मेटिक सर्जरी की जरूरत नहीं है, अल्लाह ने आपको ऐसी खूबसूरत बनाया है। यार अल्लाह मेरे पाक को आपको उतार हमेशा के इस तरह- देखो, है थोड़ी बहुत है। नहीं, फिर भी बहुत बेहतर है, अभी जरूरत नहीं है। Thank you. अच्छा, डॉक्टर से मेरा सवाल ये, डॉक्टर बात ये कि कॉस्मेटिक सर्जरी और ये सारा एक स्पेशलाइज जॉब है, और इसके लिए जाहिर बात है बहुत से लोग हमारे यहाँ बहुत सारे क्लिनिक्स खोल के बैठ चुके हैं जो मतलब प्योरली कॉस्मेटिक सर्जन नहीं होते या उनके पास स्पेशलिटी नहीं होती, लेकिन वो कर लेते हैं काम और उसके कुछ इफेक्ट्स खराब भी होते हैं। एक तो ये कि आपकी जो किसी भी जगह अगर किसी कॉस्मेटिक सर्जन या किसी हेयर प्लांट वाले के पास हम जाएं तो उसकी मतलब उनके पास क्या डिग्री होनी चाहिए, हमें कैसे वेरीफाई करेंगे वो ऑथेंटिक बंदा है कि नहीं। दिस इज माय क्वेश्चन। एक दूसरा सवाल ये कि अभी बात ये भी करेंगे, शोबिस के लोग काफी चीजें इस्तेमाल करते हैं। अब जैसे एक कोई आदमी जिसका फेयर कलर नहीं है, वो जो व्हाइटनिंग इंजेक्शन जो देते हैं वो वैसे तो आपको फायदा पहुंचा देते हैं, आप वाइट भी हो जाते हैं, हमारे एक बहुत बड़े आर्टिस्ट ने किया भी है, लेकिन मसला ये है कि उसके साइड इफेक्ट बहुत ज्यादा होते हैं। जब आप एज फैक्टर गुजार लेते हैं उसके असरात आते हैं। तो जब आप ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं तो आप इसके प्रोज एंड कॉन्स बनाते हैं। और क्या ये एक आखिरी सवाल इसके परिचय से इजाजत के साथ कि कोई भी शख्स अगर आप आता है आपके पास अपनी एज, आप उसका क्या ब्रैकेट देखते हैं, उसको क्या वो खुद आता है जो मुझे ये चीज करानी है, आप उसको रेकमेंड करते हैं कि तुम्हारे लिए चीज सुटेबल है या नहीं, या आप फॉरन कर देते हैं? दिस माय क्वेश्चन। थैंक यू सो मच। थैंक यू या बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए जी। First question man is a point पर last clear point ना शब्द दी मुंगा वर्त choice पर को पर question लास्ट दो दाव वेला ची जब तास्ता पेशेंट राशि नो आगर तवई ची मुझे ये करवाना है, कोई फिर आप उनको सजेस्ट करते हैं या फौरी वो कर देते हैं? लाइक आप उनको बताते हैं ना कि आपको जरूरत है या नहीं है? ठीक, देखिए पहले क्वेश्चन का तो मेरे ख्याल उर्दू के जवाब पर को मसला नहीं। पहले क्वेश्चन का तो हम जवाब दे चुके हैं ऑलरेडी कि आप उसका डिस्प्ले पे होना चाहिए कि भाई ये एक प्लास्टिक सर्जन है, और ये याद रखिए कि सिर्फ प्लास्टिक सर्जन की ही एस्थेटिक सर्जरीज में ट्रेनिंग होती है, किसी और की भी नहीं होती, एक MBBS डॉक्टर की भी नहीं होती। तो आपने उससे ऑब्वियसली देखने के वो फेलो है, प्लास्टिक सर्जन है, चाहे वो पाकिस्तान का है, अमेरिकन बोर्ड है, ये प्राइमरी बात है। और दूसरा मैंने अर्ज की कि उसको बैठा होना चाहिए उस क्लिनिक में उसको खुद, ये नहीं कि जी मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ ये रेफरल क्लिनिक है। एंड द डॉक्टर शुड गिव यू एटलीस्ट 30 मिनट्स फॉर द फर्स्ट अपॉइंटमेंट अगर आप एस्थेटिक के मरीज हैं। सही, बेशक वो आपको चार्ज ज्यादा कर ले, लेकिन आपको टाइम ज्यादा, क्योंकि एस्थेटिक का वो होता है, पहले कंसल्ट करना चाहिए 30 मिनट्स। व्हाइटनिंग पेन का कोई क्वेश्चन था? हाँ जी, कि वो उसके साइड इफेक्ट ज्यादा होते हैं। देखिए व्हाइटनिंग हम तो ज़्यादा नहीं करते, हम कोई डिजीज़ रिलेटेड कुछ हो तो हम कर देते हैं, लेकिन व्हाइटनिंग जनरली डर्मेटोलॉजिस्ट की डोमेन है, तो मैं उसमें ऑब्वियसली कुछ कह नहीं सकता, वो हमसे बेहतर समझते हैं, ये उनके लिए क्वेश्चन होना चाहिए। लेकिन हाँ हार्मोनल वो है तो, लेकिन स्टिल आई थिंक मैं कॉम्पिटेंट नहीं हूँ उसका आंसर देने के लिए, वो डर्मेटोलॉजिस्ट बेहतर होंगे। ठीक है, सही हो गया। तो तीसरा क्वेश्चन इनका है कि हमें नहीं लिटाना चाहिए, हम शायद बिजनेस के लिए कर दें, बहुत के यार पेशेंट है, लेकिन अब जिस तरह राइनोप्लास्टी का मैडम ने पूछा, तो उसका नोज जॉब के लिए हमारी बुक ये कहती है कि एटलीस्ट 3 सेशन ऑफ डिस्कशन होने चाहिए कि आप उसकी नाक को तो पहचाने, आप उसकी साइकी को पहचान ले। जिस तरह उन्होंने आप पे कमेंट किया कि आप ऑलरेडी खूबसूरत हैं, आपको मजीद सर्जरी की जरूरत नहीं है। बिल्कुल, अगर आप ऑलरेडी खूबसूरत हैं और आप मुझसे सर्जरी मांग रही हैं तो मे भी आपको कोई साइकोलॉजिकल इशू हो। तो ये बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है। बिल्कुल कभी भी एस्थेटिक के मरीज को पहले अपॉइंटमेंट पे सर्जरी पे कन्विंस नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। बिल्कुल ज़बरदस्त क्वेश्चन है और उसका आंसर ये बिल्कुल सही खबर है मोकड़ा। हम मोस्टली खलक की कई माँ कतली दिया वही चीज़, आपको इसकी भी ज़रूरत है, आपको इसकी भी ज़रूरत है, आप ये भी करवा ले, आप ऐसे हो जाएंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि 25 साल की, अब यार मैं अब 32 की हूँ, तो मैं 32 की हूँ ना, सो 25 साल की क्या मतलब मजा बनाना ना, वही 25 की बखारे वही तब हमेशा 25 तब 40 ताडू जेना कता थ्रेड स्टार्ट कल ता मॉर्फी स्टार्ट कला ता मतलब जस्ट द फुल फिक्स बोटॉक्स स्टार्ट कल। आई वाज लाइक यार दा को ढेर ज्यादा मतलब पूरा मैस तो बस चोरे पैसे कटम दा बख। एनी हाउ थैंक यू सो मच रातक पर आप दा सो क्लिनिक चलता जे मतलब इन केस ता चोक रातक वाड़ी जी पेशावर के अमा और पेशावर के पदे फेज 5 के दडर लोए हॉस्पिटल दे पेशावर जनरल हॉस्पिटल प्राइवेट सेक्टर के वन ऑफ द लोए हॉस्पिटल्स के राजी देख जमा क्लिनिक थे। हां मतलब तासो के मतलब सोशल मीडिया में दखल सर कांटेक्ट करना वाड़ी नो सब अच्छे तरीके से कांटेक्ट अलता तास कांटेक्ट डिटेल्स था जमा आओ जी जमगा पर जमा पन्नू बंद जमा वेबसाइट दे www.asifs.com asifs.com आओ जी जमा नु सर z asifs.com दैट विल इजीएस्ट थे। आगे सर नंबर्स
आगे सर टूल फेसबुक पेजेस हाँ। आसिफ लेजर बंद जमा आगमशता फेसबुक पेज मतलब फेसबुक पेज में तासु वाला कांटेक्ट करना चौगवाड़ी आसिफ्स लेजर and asifs.com and asifs.com no aga website man din tasu tlesho do chikam da Facebook address man tasu tlesho alta badu contact details kachok watlana gwadi amdaga simura pashante so surgeries kawana gwadi like the mostly media khala kai chikala the problems warta skin masli warta no tasu Dr. Asif sara lazmi rabita ho ki because dui khabar dira saida chi please awal tasu rishkuda goro chiz kache da skin da face da viewer sh khashe kharab shiru tikidunu ki ډیر زیات ټایم لګي او سپیشلی دا هیر ټرانسپلانٹ خو ډیر زیات خلک د چې ما ډیر غټ آرټستان پجړالې دي دي نو پکار تاسو صحیح چکم د سرجن سجست کو هغه وګورو سرچ کو چې واقعي دا سرجری کول شي کنه ثانک یو سو مچ سرجری تک پاره یو جهان نه بار بار تکلیف درکو پېښور لره دا زم چې کله کله به تکلیف درکو تاسو راځو او لکه خلکو ته نور هم اویرنس ورکو بالکل جی موږ سره اویرنس ورکول شو ولنه ضرور ثانک یو سو مچ سر جی ونس اگین غانو کتن کو وخت د وړي شند مې ول د مینه او پس هم بالکل مسل فصرف مونږ سره اوسه